इंडिया के एक बहुत बड़े साहिब इल्म वेदिक एस्ट्रोलॉजर का एक बहुत बड़ा खूबसूरत अता करदा तोहफा पाकिस्तान में एक मुस्लिम एस्ट्रोलॉजर मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रज़वी आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं। रेमेडीज के चक्रों में पड़े हैं, ये पढ़े ना। कहां गई लाल किताब? उन्हें कहा लाल किताब तो भैया हमारी है, वो तो कारमा है, हमारा धर्म है, उसके मुताबिक चलेगा। या तो फिर मुस्लिम एस्ट्रोलॉजी को फॉलो करो, जो इस्लामिक स्पिरिचुअल एस्ट्रोलॉजी है, जो इब्ने अरबी की एस्ट्रोलॉजी है, जो अखवानुस सफा की एस्ट्रोलॉजी है, या तो आप उसको फॉलो करें ना। उसका तो पूरा एक निजाम है, ताजिक एस्ट्रोलॉजी, अरेबिक एस्ट्रोलॉजी, पर्शियन एस्ट्रोलॉजी। पहली खुशखबरी आप सब व्यूवर्स सब्सक्राइबर्स के लिए यह है कि मैं अपने चैनल पे जो कंटेंट आपको देता आया हूं उसे मैं दो हिस्सों में बांट रहा हूं, एक एस्ट्रोलॉजी और एक होरोस्कोप। एस्ट्रोलॉजी पेड सर्विस होगी, होरोस्कोप फ्री होगी। जाली और कंप्यूटर एस्ट्रोलॉजर जिनके सामने से अगर लैपटॉप उठा लिया जाए तो इनकी एस्ट्रोलॉजी खत्म हो जाएगी, वो लोग जो आपसे हजारों लाखों रुपया फीस एंड कर भी आपको वो चीजें नहीं बताते, तो सब कुछ मैं आपको फ्री में बताऊंगा कि बर्थ चार्ट कितना मुश्किल है बनाना, उसको तशरीह के साथ समझाना और उसके तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखना। ये पूरा मुकम्मल तफसीली बर्थ चार्ट मैं बनाता रहा हूं और 2 सालों में मैंने 1000 से ज़ायद लोगों को बना के दिया और बहुत कम फीस पे बना के दिया। इसमें मैंने अपनी जान मार ली, अपने आसाब शल कर लिए, अपने दिमाग की रगे जहानतें मैंने चटखा दी और मेरी बस होगी। मैं YouTube पे प्रॉपर काम नहीं कर सका, आप लोगों को टाइम नहीं दे सका, तो अब मैंने यह तय किया है कि मैंने फुल बर्थ चार्ट बनाना बंद कर दिया है। आप इस वक्त मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आप दुनिया के खुशकिस्मत तरीन इंसान हैं। इसमें कोई बनावट, तसन्ना, मलम्मा साजी, मकर फरेब और झूठ नहीं है। हकीकत पे मबनी गुफ्तगू आपकी खिदमत में पेश करूँगा। आपकी कोई नेकी आपके काम आई है जो आप इस चैनल पे इस वक्त मेरा वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि ये गैर रिवायती पैगाम है जिसे आप सुनेंगे और आप इसे समाअत करने के बाद ये जान जाएंगे कि आपकी ज़िंदगी बदल चुकी है। आपकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा हो चुका है। आपकी कोई नेकी, कोई रेमेडी, कोई सदका खैरात, कोई दुआ आपके काम आई है जो आप इस वक्त यहाँ मौजूद हैं। कायनाती तवानाइयों का उसूल ये है कि अच्छे लोग अच्छे लोगों तक पहुँच जाते हैं, इल्म के मुतलाशी इल्म तक रसाई हासिल कर लेते हैं, मारिफत के तालिब इरफान तक पहुँच जाते हैं, हकीकत के तालिब हकीकत को पा लेते हैं, सच दरियाफ्त करने वाले हकाइक से आश्कार हो जाते हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन जद्दा वाजादा, जिसने कोशिश की उसने पा लिया। यकीनन आपने अपनी ज़िंदगी में रूहानियात, मख्फी उलूम, पुरअसरार बातों को जानने और समझने के लिए दुनिया जहान को खंगाला होगा, मेहनत की होगी, रियाजत की होगी, आपने बहुत सा इल्म इधर उधर से सीखा होगा, समझा होगा। आप होरोस्कोप भी सुनते हैं, आप दिन रात भटक रहे हैं, आप अपने सितारे को संवारना चाहते हैं, अपना मुकद्दर बनाना चाहते हैं, आप ख़ुद को दरियाफ्त करना चाहते हैं, इस ज़िंदगी की सख्तियों में मुश्किलात का मुकाबला करने की सबील तलाश कर रहे हैं, आप रेमेडीज़ तलाश कर रहे हैं, आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में ये ख़राबियाँ, परेशानियाँ क्यों हैं और इनका ख़ात्मा कैसे होगा। आप ये जानने के लिए हर वक्त इधर उधर अपना होरोस्कोप सुनते हैं, अपने बुर्ज के बारे में फ़िक्रमंद रहते हैं, अपनी किस्मत को संवारने के लिए दिन रात आप कोशां हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं आपको इन तमाम झंझटों से
बिल्कुल आज़ाद करने वाला हूँ। मैं मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रज़वी आपसे मुखातिब हूँ। मैं एक इस्लामिक स्कॉलर, थियोलॉजिस्ट, सूफ़ी स्पिरिचुअल हीलर, प्रीचर, मेटाफिजिस्ट और एस्ट्रोलॉजिस्ट हूँ। आप पैदा हुए हैं, जिस वक्त आप पैदा हुए हैं वो एक लम्हा जब आप इस दुनिया में आए, वो एक पल, घड़ी, आन, सात जिस वक्त आप इस दुनिया में ज़ाहिर हुए, वो वक्त आपकी ज़िंदगी और आपकी तकदीर का फ़ैसला करेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिस वक्त आप पैदा हुए, क्या वो वक्त अच्छा था या बुरा था? लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम, यकीनन हमने इंसान को बेहतरीन उम्दा मटेरियल और बेहतरीन वक्त में पैदा किया। आप होमवर्क कर लीजिए। तक़वीम का माना क़वाम से अख़ज़ हो रहा है। तक़वीम का माना वो मादा और मटेरियल जिससे आप पैदा हुए, और तक़वीम कैलेंडर और वक्त को भी कहा जाता है। तो इंसान जो भी है वो आप भी हैं। अल्लाह ने आपको अच्छे उम्दा मादा मटेरियल मवाद से अच्छे वक्त में पैदा किया। खुदावंद कुद्दूस जालिम नहीं है। उसने अमीर है या गरीब, अच्छा है या बुरा, नेक है या बद, सईद है या शकी, सबको पैदा अच्छे वक्त में किया है। तो इल्म नजूम की जो बुनियाद है वो आपके पैदाइशी वक्त से तयन की जाती है। आपका पैदाइशी जायचा ये बताता है कि जब आप पैदा हुए उस वक्त आसमान बाला पे कवाकिब, सैयारगान किन हालतों में, किन पोजीशंस में थे, तो यही देखा जाता है ना आपके बर्थ चार्ट में। लेकिन अब आप इस बात को समझें कि आपको आपके खुदा ने इंसान के रूप में सबसे बेहतरीन जिस्म में बेहतरीन वक्त में पैदा किया है, और इसकी तायीद हदीस नबवी से भी हो रही है कि बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है। अब ये उसके वालिदैन और माहौल पे डिपेंड करता है कि वो उसे किस तरफ ले जाते हैं। फितरत इस्लाम पे पैदा होना इस बात की दलील है कि आप अच्छे मटेरियल, अच्छे मादा और अच्छे वक्त में पैदा हुए हैं। आपकी पैदाइश में कोई नक्स नहीं है। ये बात याद रखिए कि आपकी पैदाइश तो अच्छे वक्त में है, और आपके पैदाइशी जायचा में खालिक कायनात ने एक बैलेंस रखा है, एक तवाज़ुन रखा है। जायचे के 12 घर हैं, ज़िंदगी के 12 उमूर पे ये हुकूमत करते हैं। आपके जायचा के 12 घरों में कुछ कवाकिब आपके लिए नफ़ामंद हैं, कुछ कवाकिब आपके लिए नुकसानदेह हैं। तो ये बैलेंस है, अच्छाई भी है, बुराई भी है, सआदत भी है, शकावत भी है, सख्ती भी है, आसानी भी है। इसमें मुश्किलात भी हैं, आसानियाँ भी हैं। इसमें गुर्बत भी है, इमारत भी है। बहुत से मामलात में आपको कमज़ोर रखा जाएगा, बहुत से मामलात में आपको ताकत दी जाएगी। अब आपने अपने बर्थ चार्ट से ये जानना है कि आप हैं क्या और आपको किस मकसद के लिए इस दुनिया में भेजा गया है। एक मुसलमान होने की हैसियत से हमें इतना ज़रूर मालूम होना चाहिए कि अरबी ज़बान अंबिया की ज़बान है, और अरबी ज़बान के जो अल्फ़ाबेट हैं वो 28 हैं, और माहिरीन उलूम रूहानिया ने 28 हरूफ को 28 सितारों पे तकसीम किया है। इन्हें कमरी मनाजिल, मून मैंशंस, ल्यूनर स्टेशंस कहा जाता है। ये 28 स्टार हैं, ये 28 सितारे हैं। आप इन 28 सितारों में से किसी एक सितारे के हामिल हैं। ये है आपका स्टार। जिस वक्त आप पैदा होते हैं 28 स्टार्स में से एक आपका स्टार होता है, और इनको स्टार कहा जाता है। और ये स्टार 12 बुर्जों में तकसीम है। ज़ोडाइकल साइन बुर्ज अलग होता है, स्टार अलग होता है। अब मामला ये है कि 28 स्टार जो हैं, हर स्टार की एक अपनी ताकत है,
اس کا ایک اپنا ایلیمنٹ ہے، اس کا اپنا ایک رنگ ہے، دھات ہے، اس کا ایک فرشتہ ہے، اس کا ایک نمبر ہے، اس کی اپنی ایک سفلی یا علوی، اچھی یا بری، سعد یا نحس، طاقت ہے، قوت ہے۔ ہر ستارے کے اپنے متعلقہ کام ہے، ہر ستارے کی اپنی ایک علامت اور پہچان ہے، ہر ستارے کا اپنا ایک جن ہے، ایک فرشتہ ہے، ہر ستارے کا اپنا ایک عفریت ہے، ہر ستارے کی اپنی ایک کائنات ہے، الگ ایک دنیا ہے، الگ ایک نظام ہے۔ ہر ستارے کا دنیا کی ہر زبان اور ہر تہذیب میں الگ الگ تعارف ہے، الگ الگ دیوی دیوتاؤں پہ وہ ستارہ تقسیم ہے۔ ہر ستارے کے مندر، معبد، عبادت خانے دنیا میں موجود ہیں۔ قبالہ سے لے کے علم جفر تک اور پوری دنیا کے روحانیات کے علوم و فنون میں انہی 28 ستاروں پہ بات کی جاتی ہے۔ چائنیز اسٹرالوجی ہو یا ویدک اسٹرالوجی ہو، نکشترا کا ایک لمبا چوڑا نظام ہو، یا ہمارے مسلم منجمین کے متعین کردہ اولیاء، صوفیاء، کاملین کے تعلیم کردہ انبیاء و مرسلین کی زبان کے 28 لیونر سٹیشنز، جن کا ذکر اللہ قرآن میں فرما رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ۔ سورہ یاسین میں فرماتا ہے کہ ہم نے چاند کی منازل طے کی، وہ ان 28 منازل میں سفر کرتا ہے۔ ان 28 ستاروں میں ہر ستارے کا اپنا ایک حرف ہے، اس کی ایک اپنی قوت ہے، اپنی ایک تاثیر ہے۔ اب جو پلانٹری سسٹم تیار کرنے والے شیخ اکبر محی الدین ابن عربی ہیں، ان کا ایک خاص نظام ہے۔ وہ جب زائچہ بناتے تھے تو سب سے پہلے آپ کا سٹار دریافت کیا کرتے تھے، اور سٹار دریافت کر کے وہ آپ کا اسم اعظم آپ کو بتایا کرتے تھے۔ شیخ اکبر محی الدین ابن عربی، آپ ویکیپیڈیا پہ تشریف لے جائیں، آپ گوگل کر لیں، عالم اسلام کے بہت بڑے صوفی عارف ہونے کے ساتھ ساتھ وہ اسپریچول اسٹرالوجی کے ماسٹر تھے، اور یہ علم انہوں نے اخوان الصفا سے لیا تھا، بریدرنز آف پیورٹی سے۔ اور یہ جو بریدرنز آف پیورٹی تھے، اخوان الصفا، خلان الوفا، یہ ایک سیکرٹ سوسائٹی تھی مسلم فلاسفہ کی، اور یہ سب شاگرد تھے صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام کے۔ تو اس علم کو رائج کیا باضابطہ طور پر ابن عربی نے، تو میں نے بھی اسے پریکٹس کیا ہے، میرے پاس یہ سسٹم موجود ہے۔ جب بھی کسی انسان کا زائچہ بنایا جائے، سب سے پہلے تو اس کا سٹار دریافت کیا جائے کہ آپ کا سٹار کیا ہے۔ یہ حمل، سور، جوزہ، سرطان، یہ سٹارز نہیں ہیں، یہ زوڈائیکل سائنز ہیں۔ میں ان پہ آگے جا کے بات کرتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کا سٹار کون سا ہے۔ انڈیا کے دور حاضر کے ایک بہت بڑے جیوتشی سے ان کے ایک اسٹوڈنٹ نے یہ سوال پوچھا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ مسلمانوں کے ہولی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ یہ استاد اور شاگرد کے درمیان بات ہو رہی تھی، تو انڈیا کے اس گیانی، دھیانی، کامل علم رکھنے والے، مہارت رکھنے والے جیوتشی نے کیا خوبصورت جواب دیا، اور اس کا یہ جواب مجھ پہ قرض ہے، اور اس کا قرض میں اتار دیتا ہوں یہیں پہ۔ جیوتشی نے جو جواب دیا، وہ کہا کہ بیٹا، ہمارے جیوتش سسٹم میں 27 نکشتر ہیں، اور یہ 27 نکشتر تقسیم ہیں دنیا جہان کے انسانوں، ان کی قبیلوں، ان کی ذاتوں کے تعین پہ کہ کون کیا ہے۔ اور بھگوان کا، یہ اس نے لفظ بولا کہ بھگوان کا یہ اصول ہے، قانون ہے کہ جو رشی، منش، سادھو، سنت، فقیر، درویش ہوتے ہیں،
ان کو وہ خاص نکشتروں میں پیدا فرماتا ہے، وہ خاص نکشتروں میں جنم لیتے ہیں، اور کچھ ایسے خاص نکشتر ہوتے ہیں جن میں بھگوان کے اوتار جنم لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس نے بات کی، اس نے کہا کہ جو محمد صاحب ہیں ان کا نکشترہ بہت بلند و بالا تھا، تو بیٹا ہم تو ان کا بھی احترام کرتے ہیں۔ یہ ہوئی نا بات، یہ ہوئی بات۔ صاحب علم جوتشی کی جو اتنی خوبصورت بات ہے اس کا قرض اب میں اتار رہا ہوں۔ مجھ سے میرے ایک اسٹوڈنٹ نے سوال کیا تھا، جس کا ہورosکوپ بہت برا ہو وہ کیا کرے، جس کے پیدائشی ذائچہ میں کواکب سب کے سب تباہ و برباد ہوئے پڑے ہوں، ناقص اثر دے رہے ہوں، تو وہ کیا کرے؟ میں نے اس کو جواب دیا تھا کہ دیکھو، اگر آپ شری رام کی کنڈلی دیکھو تو وہ دنیا کی سب سے اچھی کنڈلی تھی۔ بنی نوع انسانیت میں سب سے اچھا اور بہترین ذائچہ جو جنم کنڈلی ہے وہ شری رام کی ہے، لیکن شری رام کو ساری زندگی سکھ نہیں آیا۔ ایک غلطی میں شری رام کا تخت گیا، تاج گیا، ایک ہی رات میں راج دربار سے فارغ ہوئے، پھر اپنے باپ کی موت کے وقت اس کے قریب نہ جا سکے، پھر ماں کی ممتا سے محروم ہوئے، اور اس کے بعد 14 سال جنگلوں میں بیابانوں میں کشٹ کیا، ریاستیں کی، مصیبتیں جھیلیں، پھر جس سے محبت کی وہ ہاتھ سے نکل گئی، پھر اولاد ہوئی، اولاد نے بغاوت کی، کوئی اپنا نہ بن سکا، انجام کار خود کی جان لے لی، اور قصہ پاک۔ اتنی مشکل اور کھٹن زندگی کے باوجود شری رام کا جو ہورosکوپ ہے، ان کا جو جنم کنڈلی ہے، وہ دنیا کا سب سے اچھا اور بہترین جنم پاتر ہے۔ یہ کیا وجہ ہے؟ برے لوگ اپنے اعمال کا بدلہ حاصل کرتے ہیں اور اچھے لوگ امتحانوں سے گزرتے ہیں۔ مشکلات جو وہ جھیلتے ہیں وہ بنی نوع انسانیت کے لیے فائدے میں بن جاتی، تو یہ ایک قسم کا سیکریفائز ہوتا ہے۔ تو ویدک سسٹم ہو یا سناتن دھرم، اس کا پہلا میسیج ہی یہی ہے کہ ایشور نے یجن کے لیے سنسار بنایا، خداوند قدوس نے کائنات کو قربانی کے لیے پیدا کیا۔ تو اگر آپ اپنی زندگی میں مشکلات اور پریشانیاں دیکھ رہے ہیں تو یقین کیجئے ان مشکلات کا بدلہ، صلہ، صبر کا نعم البدل اور متبادل اجر اللہ آپ کی اولادوں کو دے گا، آپ کی نسلوں کو دے گا۔ آپ کربلا سے لے کے اسماعیل علیہ السلام کی تاریخ تک پڑھ لیں، آپ تعلیمات اہل بیت کو پڑھ لیں، آپ دیکھ لیں اشد البلاء علی الانبیاء ثم علی الاولیاء، سب سے زیادہ مشکلیں انبیاء پہ آئیں، پھر اولیاء پہ آتی ہیں۔ نیک لوگوں کی زندگی میں مصیبت ہے، ریاضت ہے، کھٹن ہے، دقت ہے، تکلیف ہے، تو خود کے بارے میں یہ سمجھنا کہ میں بدبخت ہوں، میری قسمت ہی خراب ہے، پہلا سبق یہ یاد رکھیں، لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، آپ کو عمدہ مٹیریل میں، عمدہ وقت میں پیدا کیا گیا ہے۔ اپنی قدر کو پہچانیں، اپنا تعارف حاصل کریں، خود کو پہچانیں۔ اسٹرالوجی آپ کو یہ بتاتی ہے کہ جس وقت آپ پیدا ہوئے، آپ کس مینشن، کس نکشتر کے تحت پیدا ہوئے ہیں، آپ ہیں کون۔ اور یہ جو ہمارے ہاں علم نجوم کا دھندا پروفیشنلی طور پہ رائج ہے، میں آپ تمام خواتین و حضرات سے گزارش کروں گا، مجھ سے برچارڈ نہ بنوائیں، میں آپ کو بنا کے بھی نہیں دے رہا ہوں، آپ جس سے بھی بنوائیں اس سے اپنا نکشترہ پوچھیں، اس کا پدم پوچھیں، اس کی پوری ڈیٹیل پوچھیں، بس اتنا ہی کافی ہے۔ آپ کو آگے اپنے پورے لمبے چوڑے ذائچے میں پڑھنے کی قطعی طور پہ ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ اسلامی، تاجک، قبالہ، جفر، ویسٹرن، ٹراپیکل سسٹم کو فالو کر رہے ہیں تو آپ اسٹرالوجر سے پوچھیں کہ بھیا آپ میرا سٹار بتائیں، میرا مون مینشن سٹیشن بتائیں، اور مجھے میرے مذہب کے بارے میں،
میرے مذہب کے مطابق اس سٹار کی پوری ڈیٹیل مجھے فراہم کریں۔ دیکھیے، اگر آپ ہندو ہیں اور آپ ہندو جیوتشی سے اپنا نکشتر معلوم کریں گے تو وہ آپ کو اس کا دیو یا دیوی، اس کا بھگوان، اس کا منتر، اس کا جنتر، اس کی ریمیڈی، اس کے تمام تر روحانی اعمال، اطوار، اس کی قوت، اس کی سعادت، اس کا کام، اس کی نفسیات، اس کی فطرت، سب کچھ بتا دے گا۔ جو جیوتشی اپنے بچے کا زائچہ بناتے ہیں وہ اس بچے کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ بچہ اس مقصد کے لیے پیدا ہوا ہے اور اس نے یہ کام کرنا ہے۔ اور اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ ابن عربی کا سسٹم فالو کریں نا، آپ زائچہ بنانے والے کو کہیں کہ ہمیں ابن عربی لیونر سسٹم کے مطابق بتا کہ ہمارا مینشن کیا ہے، ہمارا مون سٹیشن سٹار کون سا ہے، جس سٹار میں ہم پیدا ہوئے ہیں وہ سٹار کیا طاقت رکھتا تھا، اس کا کام کیا ہے، وہ سٹار چور ہے، ڈاکو ہے، تاجر ہے، حکیم ہے، معالج ہے، معلم ہے، محقق ہے، فلاسفر ہے، وہ درزی ہے، وہ فرشتہ ہے، وہ جن صفت ہے، وہ جانور صفت ہے۔ ایک سٹار کو 360 چیزوں میں تقسیم کیا گیا ہے، بتا کائنات میں میرے لیے حصہ کیا ہے؟ تو یہ تو جانتا ہی کوئی نہیں ہے۔ ہمارے دیسی منجمین، اللہ ماشاء اللہ میں سب کی بات نہیں کر رہا، اکثریت کی بات کر رہا ہوں، وَالْأَكْثَرُ دَاخِلٌ فِي حُكْمِ الْقُلْ، اور اکثریت پھر کل کے حکم میں آ جاتی ہے۔ کیا کریں؟ یہ قانون ہے، یہ قرآن کا قانون ہے کہ اگر اکثریت ہو تو وہ کل کے حکم میں آ جاتی ہے۔ اب المیہ یہ ہے کہ یہاں جو اکثریت ہے یہ وہ قوے ہیں جو ہنس کی چال چلنا چاہتے ہیں مگر اپنی بھی بھول چکے ہیں۔ اگر یہ ویدک سسٹم کو فالو کرتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ سناتن دھرم کو فالو کریں جو کام ہے۔ اور اگر آپ مسلم ہیں تو مسلم اسٹرالوجیکل سسٹم دریافت کیجئے نا۔ اب وہ جیوتشی بھیا کا ایک اور قرض میں اتارنے والا ہوں، انڈیا کے ایک بہت بڑے صاحب علم ویدک اسٹرالوجر کا ایک بہت بڑا خوبصورت عطا کردہ تحفہ پاکستان میں ایک مسلم اسٹرالوجر مفتی محمد عمران حیدر رضوی آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں۔ اس ہندو بھائی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس مہان جیوتشی سے اس کے شاگرد نے یہ سوال پوچھا ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ بعض اوقات مسلمان ہم سے برتھ چارٹ بنواتے ہیں، جنم کنڈلی بنواتے ہیں اور پھر ہم سے ریمیڈیز دریافت کرتے ہیں۔ اب ہمارے ویدک سسٹم میں چاہے وہ لال کتاب ہے یا اس سے پہلے کی ہماری جو کتب ہیں، ان کی ریمیڈیز تو خالصتاً سناتن دھرما کے لیے ہیں، ہندو مذہب کے لیے ہیں، تو یہ تو ہمارے کارما بیس ریمیڈیز ہیں۔ اب اگر کوئی مسلمان ہم سے اپنا زائچہ بنوائے تو ہم اسے کیا جواب دیں کہ تم کیا ریمیڈیز کرو، ہم اس کے لیے کیا کریں؟ اس جیوتشی نے جو جواب دیا ہے بہت قابل قدر ہے۔ اب آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ آپ مسلمان ہیں اور آپ کو ان باتوں کا علم نہیں ہے، اور ایک ہندو جیوتشی جو گیانی ہے، دھیانی ہے، وہ یہ باتیں کر رہا ہے۔ اس نے کہا کہ آپ جو مسلمان آپ سے کنڈلی بنوائے اس کو ریمیڈی میں سورہ شعراء جو 26واں سورہ ہے قرآن کا، اس کی آیت نمبر 50 پڑھنے کے لیے بتا دیا کریں۔ کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قالوا لا ضیر انا الی ربنا منقلبون۔ وہ کہنے لگے ہمیں کوئی نقصان نہیں ہوگا، ہم اپنے رب کی طرف جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ وہ کہنے لگے، کون کہنے لگے؟ وہ جادوگر جن کو موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں فرعون لایا تھا، اور وہ جادوگر موسیٰ پہ ایمان لے آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ موسیٰ نبی ہے اور یہ معجزہ ہے، یہ جادو نہیں ہے۔ انہوں نے فرعون کے سامنے حق بات کر دی۔ جابر قاہر
بادشاہ کے سامنے اس کے دربار میں کہہ دیا کہ تو جھوٹا ہے، موسیٰ سچا ہے۔ تو فرعون کو غصہ آیا۔ یہی واقعہ سورہ شعراء میں ما سبق آیات میں بیان ہو رہا ہے۔ فرعون نے کہا میں تمہیں کاٹ دوں گا، جلا دوں گا، سولی چڑھا دوں گا، ہاتھ پیر کاٹ دوں گا، مار ڈالوں گا تمہیں۔ تو فرعون نے ہر طرف سے ان کو جکڑا، سخت سے سخت سزاؤں کی بات سنائی۔ تو انہوں نے کیا کہا؟ یہ خدا کا کلام قرآن کہتا ہے کہ وہ جادوگر جو ایمان لائے تھے موسیٰ پہ، ان کو اللہ نے دولت ایمان سے مالا مال فرما دیا۔ ایک لمحے میں وہ جان گئے، اپنے علم، اپنے جادو کے ذریعے جان گئے کہ موسیٰ حق ہے اور یہ معجزہ ہے۔ جادو کے ذریعے جان گئے جادوگر کے موسیٰ حق ہے، معجزہ ہے اور یہ خدا کا رسول ہے۔ اور ان کا ایمان ایک لمحے میں اتنا مستحکم ہوا، کہنے لگے قالوا لا ضیرہ، ہمیں کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی پرواہ نہیں ہے، ہمیں کچھ نہیں ہونے والا، ہمارے ساتھ کوئی ضرر نہیں پہنچے گا، ہمیں لا ضیرہ، کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی تکلیف نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ انا الی ربنا منقلبون، ہم اپنے رب کے پاس جا رہے ہیں۔ وہ ہندو جوتشی کہہ رہا ہے کہ مسلمان تو پاگل ہے، ریمیڈیز کے چکروں میں پڑے ہیں۔ یہ پڑھے نا کہاں گئی لال کتاب؟ انہوں نے کہا لال کتاب تو بھیا ہماری ہے، وہ تو کارما ہے، ہمارا دھرم ہے، اس کے مطابق چلے گا۔ یا تو پھر مسلم اسٹرالوجی کو فالو کرو، جو اسلامک اسپریچول اسٹرالوجی ہے، جو ابن عربی کی اسٹرالوجی ہے، جو اخوان الصفا کی اسٹرالوجی ہے، یا تو آپ اس کو فالو کریں نا، اس کا تو پورا ایک نظام ہے، تاجک اسٹرالوجی، عربک اسٹرالوجی، پرشین اسٹرالوجی، یا تو اس کو فالو کریں، اپنے مون سٹیشن کا پتہ کریں، صرف اس کو پکڑ لیں تو آپ کی زندگی سنور جائے گی۔ اور اگر نہیں ان باتوں کے بارے میں آپ کو معلوم، تو پھر قرآن کی آیت آپ کے لیے سب سے بڑی ریمیڈی ہے۔ اب مجھے ایمان سے بتائیں، یہ بات آپ کو کوئی اسٹرالوجر بتائے گا جو خود کو مسلم اسٹرالوجر کہہ رہا ہے؟ اس کے تو خود بیچارے فرشتوں کو یہ چیزیں معلوم نہیں ہیں۔ تو علم کسی کے ابا کی میراث نہیں ہے۔ دنیا جہان کے ویدک اسٹرالوجر وہ تسلیم کرتے ہیں کہ ہم نے آدھے سے زیادہ علم تاجک مسلم اسٹرالوجر سے لیا ہے۔ یہ تحائف ہیں، ان کا پوری دنیا میں تبادلہ ہوا ہے۔ دیکھیے کہاں سے اسٹرالوجی چلی، بابل سے مصر، مصر سے یونان، پھر روم، پھر انڈیا، پھر پرشیا، پھر چائنا، پھر سب نے ایک دوسرے سے تبادلہ خیال کیا، سب نے ایک دوسرے سے بات چیت کی، سب نے ایک دوسرے کے علوم کو آپس میں مشترک کیا، اور کئی سینکڑوں قسم کے اسٹرالوجیکل سسٹم، ذائچہ کے پہلو، ذائچہ کو پڑھنے کے طریقے برآمد ہوئے۔ بندہ ناچیز 1000 سے زیادہ ذائچے بنا چکا ہوں 2 سالوں میں۔ آپ کو یہ معلوم ہو گیا نا کہ برتھ چارٹ کتنا مشکل ہے بنانا، اس کو تشریح کے ساتھ سمجھانا اور اس کے تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھنا۔ یہ پورا مکمل تفصیلی برتھ چارٹ میں بناتا رہا ہوں، اور 2 سالوں میں میں نے 1000 سے زائد لوگوں کو بنا کے دیا، اور بہت کم فیس پہ بنا کے دیا۔ اس میں میں نے اپنی جان مار لی، اپنے اعصاب شل کر لیے، اپنے دماغ کی رگیں ذہانتیں میں نے چٹخا دیں، اور میری بس ہوگی۔ میں یوٹیوب پہ پراپر کام نہیں کر سکا، آپ لوگوں کو ٹائم نہیں دے سکا۔ ایک چارٹ پہ 8 گھنٹے محنت کی، بہت لمبا دھندا تھا۔ جو جینون اسٹرالوجر ہوتا ہے وہ کوئی اے آئی نہیں ہوتا کہ آپ لکھتے جائیں اور وہ جواب دیتا جائے، آپ پوچھتے جائیں اور وہ بولتا جائے۔ یہ جو سپوکی قسم کے فارچیون ٹیلر ہوتے ہیں، یہ جو کرسٹل بال گیزر ہوتے ہیں، یہ جو قسمت کا حال بتانے والے، چاہے وہ مجذوب ہیں، چاہے وہ مست ہیں، چاہے وہ کوئی پیر فقیر ہے،
चाहे वो चारपाई पे बैठा हुआ नंगा धड़ंगा बाबा है कि आप जो पूछते जाएं वो जवाब देता जाए, वो सब लोग और टाइप के लोग होते हैं। जब आप इल्म नजूम की दुनिया में कदम रखते हैं, एस्ट्रोलॉजी को जब आप फॉलो करने का इरादा करते हैं, तो ये अमीक गहरे हिसाब किताब का इल्म है, इसमें पेचीदगियां हैं, इसमें असरार हैं। तो अब मैंने ये तय किया है कि मैंने फुल बर्थ चार्ट बनाना बंद कर दिया है, ठीक है। और अगर किसी का बनाऊंगा तो कम अज कम 1 लाख रुपया फीस लूंगा, ठीक है। ये कोई खेल तमाशा नहीं है। तुर्की में, ईरान में, आज़रबाईजान में, लिबिया में, मराकश में, त्यूनिस में 2 से 3 लाख रुपया मुकम्मल कंप्लीट बर्थ चार्ट की फीस है। और वो भी ये नहीं बना के देते जो मैं बना के देता आया हूं। तो बस अब भाई मेरी बस हो गई है। पहली खुशखबरी आप सब व्यूअर्स सब्सक्राइबर्स के लिए ये है कि मैं अपने चैनल पे जो कंटेंट आपको देता आया हूं उसे मैं 2 हिस्सों में बांट रहा हूं, एक एस्ट्रोलॉजी और एक होरोस्कोप। एस्ट्रोलॉजी पेड सर्विस होगी, होरोस्कोप फ्री होगी। और ये जो आपको हजारों हजारों लाखों रुपए खर्च करके भी जाली और कंप्यूटर एस्ट्रोलॉजर, जिनके सामने से अगर लैपटॉप उठा लिया जाए तो इनकी एस्ट्रोलॉजी खत्म हो जाएगी, वो लोग जो आपसे हजारों लाखों रुपया फीस एंड कर भी आपको वो चीजें नहीं बताते, वो सब कुछ मैं आपको फ्री में बताऊंगा। और जो मेरी पेड एस्ट्रोलॉजी होगी उसकी आपने एक झलक देख ली है कि ये बर्थ चार्ट क्या होगा। दूसरों को भी मौका मिलना चाहिए। अब से तरीकाकार ये होगा कि आप अगर अपना मसला हल करवाना चाहते हैं तो एक सवाल की फीस अदा करेंगे और एक ही सवाल का आपको जवाब दिया जाएगा। अब ऐसा नहीं होगा कि आप एक पाव की फीस अदा करके मुझ पे पूरा एक मन वजन डाल दें। अब मैं ये बर्दाश्त नहीं करूंगा। अब आपका जो मसला है, जो मामला है, जो परेशानी है, जो आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, उसे आप सोल्व आउट करना चाहते हैं, बड़ी मुनासिब फीस है। आपने सिर्फ और सिर्फ 20,000 रुपया सिक्का राजुल वक्त पाकिस्तानी पे करना है सिर्फ एक सवाल का जवाब लेने के लिए। और वो सिर्फ एक सवाल का जवाब नहीं होगा, उस सवाल के जवाब में आपको उसका पूरा मुकम्मल निज़ाम, उसका हल, उसके हर तरह के सॉल्यूशन, उसकी 12 टाइप की रेमेडीज, आपको किस टाइप की कौन सी रेमेडी चाहिए, जो मैंने 1000 से ज़ायद जायचे बनाए हैं, उससे जो मैंने तजर्बा महारत हासिल की है, मैं आपको वो बताऊंगा। मैं एस्ट्रोलॉजर हूं, मैं कोई टूथपेस्ट नहीं बेच रहा। समझ रहे हैं आप मेरी बात? कभी भी मुझसे फ्री ऑफ कास्ट आप जायचा बनवाने का, हिसाब किताब लगवाने का तकाजा नहीं करेंगे। जायचा बनाना ये कोई मजजूब की बड़ नहीं है कि आप सवाल पूछें और मैं आपको जवाब दे दूं। ये बड़ा गहरा अमल है। एक जायचा बनाने में कम से कम 10 घंटे लगते हैं। समझ आ रही है आपको बात? आप मुझे नहीं जानते, मेरे सियाको सबाक से आप वाकिफ नहीं हैं। मन आनम के मन दानम। आज से 20 साल पहले एक मजलिस इज़ा पढ़ने पर मैं 1 लाख रुपया फीस लेता था। एक मिलादुन नबी पढ़ने पे 1 लाख रुपया मेरी फीस थी और ये तय की जाती थी। लेकिन जब मैंने मुस्तकिल तौर पे इल्म नजूम को आश्कार करने के लिए और इल्म नजूम का मुकम्मल मुअल्लिम और तर्जुमान बनने का इरादा किया और इल्म नजूम को फैलाने का और उस पर बात करने का इरादा किया और फुल टाइम काम इल्म नजूम पे रखा एक मुनज्जिम के तौर पे, तो क्या मेरा ये हक नहीं बनता कि मैं अपने तमाम तर ज़िंदगी के वसाइल, असबाब और मतमा कार को मद्देनज़र रखते हुए इसकी एक फ़ीस लूँ और एक भारी फ़ीस लूँ। मैंने बहुत कम फ़ीस पे ये बड़े बड़े जायचे बनाए और अपनी जान मार ली और अब मेरी बस हो चुकी है। बातें और भी बहुत सी हैं। मेरा पूरा का पूरा वीडियो सरका किया जाता है। मैंने वो आयात बताई जो आज तक, चूंकि ये दुनियादार लोग हैं,
किसी ने बीए किया है, किसी ने एमए किया है, कुछ तो मैट्रिक पास भी नहीं है। इनको क्या पता कि उलूम व फ़नून क्या है, इनको क्या पता कि कुरान की तफसीर क्या है, तशरीह क्या है। तो जब मैंने आयात कुरानिया और इल्म नजूम के असरार कुरान से और तालीमात अहले बैत से बयान किए, उनको चोरी किया गया। मेरा नाम तक नहीं लिया जाता। मेरे पूरे के पूरे वीडियो पैगामात लोग आर्टिकल में अपना नाम लिख के छपवा रहे हैं, अपने नाम से लोग बयान कर रहे हैं। कोई बात नहीं, इल्म है, आम हो रहा है, मेरा नाम ना लें, कोई बात नहीं। लेकिन इससे बढ़ के और भी खबासतें कि मेरे नाम पे मुख्तलिफ सोशल मीडिया के प्लेटफार्म पे लोग काम कर रहे हैं, लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। कुछ लोग खुद को मेरा शागिर्द ज़ाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं। खुद तो कुछ आता जाता नहीं, तो सब सरका और नकल और अय्यारी और मकारी पे काम चला रखा है। मैंने तस्बीह उम्मुल बनीन पे बात की, तस्बीह उम्मुल बनीन पे शुरू हो गए, हाथ में तस्बीह उम्मुल बनीन पकड़ ली। मैंने स्टेडियम पे बात की, स्टेडियम पे वीडियो बना दिए। मैंने जायचा के 4 एवेटार हाउसेस पे बात की, उस पे वीडियो बना दिए। खुद को मेरा शागिर्द शो करने लग गए। मैं जानता हूं आप लोगों को, जो लौह बनाई, तावीज़ात बनाए, ख़ास वक्त में औफाक बनाए, तलासिम बनाए और बुज़ुर्गों के तालीम करदा बहुत ताकतवर तावीज़ लिखे, लोगों ने मुझसे ख़रीदे और लाखों रुपए में बेचे, अपना अलग से धंधा कायम किया। अब से मैं आपको बता रहा हूँ, जो लौह भी होगी उसका रेट मैं आपको बताऊंगा। लौह खेल तमाशा नहीं है। लौह ख़ास वक्त में मुकम्मल ख़ास आमाल करके तैयार की जाती है। तो मैंने जो लौहें 10,000, 20,000, 25,000 में आप लोगों को दी हैं, अब ये लौह आपको ऐसे नहीं मिलेगी। पूरी दुनिया में जो माहिरीन इल्म जफ़र हैं, जो कम अज़ कम मैं ये समझता हूँ कि मेरे लेवल के हैं, तुर्की में, आज़रबाईजान में और अरब में, वो 1.5 से 2 लाख रुपया एक लौह का लेते हैं। मेरी लौह चलती है, अब मेरा रेट भी यही होगा, ठीक है। और वो रेट मैं बताऊंगा कि इस लौह का हदिया कितना है। लिहाजा अगर आप अदा कर सकते हैं तो आप आ जाइएगा। तो अगर आप गरीब हैं और आप तही दामन हैं और आपकी इतनी हस्ती और बिसात नहीं है कि आप इतनी भारी फीसें अदा कर सकें, तो आपको बता रहा हूँ ना कि आप मेरे फ्री होरोस्कोप, जिसमें आपको सब कुछ बताऊंगा, उससे मुस्तफ़ीद होते रहिएगा और दुआओं में याद रखिएगा।